डियर स्टूडेंट्स, अस्सलामु अलैकुम। आर्मी पब्लिक स्कूल PMA के इस तदरीसी नेटवर्क पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। स्टूडेंट्स, वीडियो शुरू होने से पहले आप इस पेज पर दिए गए बटन से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि आप हमारी आइंदा आने वाली वीडियो से बर वक्त आगाह हो सकें। आज के उर्दू ग्रामर के मजमून में हमारा उन्वान है कोरोना वायरस का मस्बत सबक। उर्दू ग्रामर के मजमून में हमारा ये छठा हफ्ता शुरू हो रहा है, जिसमें कि हमने पैराग्राफ लिखना है जिसका उन्वान है कोरोना वायरस से मस्बत सबक सीखना। पहले भी आप कोरोना वायरस के मुतालिक पैराग्राफ लिख चुके हैं, लेकिन यहाँ पे आप कोरोना वायरस का मस्बत सबक के उन्वान से 2 पैराग्राफ लिखेंगे। अब हम अपने आज के उन्वान के तदरीसी मकासद जान लेते हैं। कोरोना वायरस का तारुफ और अलामात, गैर ज़रूरी बातों से बचाओ, वक्त का सही इस्तेमाल, सादा ज़िंदगी की तरफ वापसी, इस्लामी उसूलों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना और अपनी हर उम्मीद अल्लाह ताला से वाबस्ता रखना। अजीज़ तलबा, आपकी याद दहानी के लिए यहाँ कोरोना वायरस का तारुफ और अलामात दी जा रही हैं ताकि आप बखूबी अपना काम अंजाम दे सकें। ये अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल होने वाली एक वबाई बीमारी है जिसने सारी दुनिया को अपनी लपेट में लिया हुआ है। ये मामूली नज़ला ज़ुकाम से शुरू होती है और फिर फेफड़ों को मुतासिर करते हुए ये इंसान की मौत का सबब बनती है। अब कोरोना वायरस की अलामात में कौन कौन सी बातें आ जाती हैं? नज़ला, ज़ुकाम, सर दर्द, पट्ठों में खिंचाव और सांस लेने में दुश्वारी। यानी ये अलामात आप में पाई जाएं तो आपको कोरोना वायरस का टेस्ट करवाना चाहिए। तलबा, इस स्लाइड में आपके लिए कुछ गैर ज़रूरी बातें और कुछ ज़रूरी बातें लिख दी गई हैं। ठीक है, गैर ज़रूरी बातों में वो बातें हैं कि जिनको हमने अपना कर बहुत नुकसान उठाया है, और ज़रूरी बातें वो हैं कि जिन पे अगर हम अमल करें तो हम अब भी ज़रूर कामयाब हो सकते हैं और अपने अल्लाह ताला को राज़ी कर सकते हैं। गैर ज़रूरी बातें कौन सी हैं? सबसे पहली बात, महंगी मसनूआत का इस्तेमाल। यानी हमारी सोच ये है कि हम जितनी भी महंगी चीज़ें इस्तेमाल करेंगे तो हम कामयाब हैं और इस पे हम फ़ख्र महसूस करते हैं। इसी तरह हम ज़्यादा वक्त घर से बाहर गुजारते थे और घर पे तवज्जो हमारी कम थी। ठीक है, देर से सोते हैं रात को और सुबह देर से उठते हैं, ये भी बहुत गलत बात है। इसी तरह नमाज और कुरान से दूरी, यानी नमाज पढ़ने में हम गफलत करते हैं, अगर पढ़ते भी हैं तो पाबंदी से नहीं पढ़ते, और कुरान पाक की तिलावत भी हम नहीं करते। इसी तरह हम घर के बजाय बाहर के खानों को अहमियत देते हैं कि हम रेडीमेड चीज़ें या बनी बनाई चीज़ें खा लें और घर का सादा खाना ना खाएं। ठीक है, अब ज़रूरी बातों में क्या बातें आ जाती हैं कि अगर हम सादा और कम कीमत अशिया का इस्तेमाल करेंगे तो हमारी बचत भी होगी, हमारी सेहत भी अच्छी रहेगी और हम कामयाब भी रहेंगे। अपना ज़्यादा वक्त हम घर में गुजारेंगे, बाहर ज़्यादा वक्त नहीं गुजारेंगे, तो घर वालों के साथ भी हमारे ताल्लुकात अच्छे होंगे और हम अपने घर को टाइम दे सकेंगे। वक्त पर सोएंगे और वक्त पर जागेंगे। जाहिर है, जब रात को टाइम पे सोएंगे तो सुबह ज़रूर हम जल्दी उठेंगे, अल्लाह ताला को याद करेंगे, नमाज पढ़ेंगे। ठीक है, नमाज की पाबंदी करेंगे और कुरान पाक की तिलावत करेंगे तो ज़रूर हम दुनिया और आखिरत में कामयाब होंगे। और घर के बने हुए सादा खाने जो होते हैं वो बहुत अच्छे होते हैं, जिसमें सब्जियां, फल, ठीक है, सारी चीज़ें शामिल हैं। तो सादा खानों को हम खाएंगे, उनको अहमियत देंगे तो हमारी सेहत भी अच्छी रहेगी और हम एक हशाश बशाश इंसान की तरह अपनी ज़िंदगी गुजार सकेंगे। अजीज़ तलबा, कोरोना वायरस ने हमें बहुत से मस्बत सबक सिखाए हैं, जिनमें से चंद का यहाँ जिक्र किया जा रहा है
اور یہ سبق جو ہیں یہ پیراگراف لکھنے میں آپ کی مدد کریں گے۔ کرونا نے طویل جدائی کے بعد خاندانوں کو گھروں میں اکٹھا ہونے پر مجبور کر دیا، صفائی کا صحیح طریقہ سکھایا۔ ہم نے سیکھا کہ ہم بازاری کھانوں اور غیر ضروری سرگرمیوں کے بغیر بھی زندہ رہ سکتے ہیں۔ کرونا نے ہمیں وقت کی قدر اور اس کا صحیح استعمال سکھایا۔ دنیا سے آلودگی کا خاتمہ ہوا اور ماحول خوشگوار ہو گیا۔ انسانوں کو اپنے اصلی خالق حقیقی یعنی اللہ تعالیٰ سے استغفار کرنے پر مجبور کر دیا۔ کس نے؟ کرونا نے۔ انسان کو دوبارہ انسانیت اور اعلیٰ اخلاق کی طرف متوجہ کیا، یعنی ہمارے اندر لوگوں کا احساس پیدا ہوا۔ ہم نے یہ جانا کہ اصل طاقت کا سرچشمہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، یعنی اور بھی بہت سے سبق ہمیں کرونا نے دیے ہیں، اور اگر ہم ان سے سبق حاصل کریں، ان حالات کو دیکھیں جو آج ہو گئے ہیں، تو ضرور ہم اپنے اللہ تعالیٰ کو راضی کر سکتے ہیں۔ جی تو طلبہ، کرونا وائرس کے مثبت سبق سے آپ نے بخوبی آگاہی حاصل کر لی ہے اور ساری معلومات آپ نے جان لی ہیں۔ ان تمام معلومات کی مدد سے آپ بہترین پیراگراف لکھ سکتے ہیں۔ سوال ہے آپ کے لیے کہ کرونا وائرس گو ایک وبا ہے، لیکن آپ نے اس صورتحال سے کیا مثبت سبق سیکھا ہے؟ اس بارے میں آپ نے 2 پیراگراف لکھنے ہوں گے، اور جو معلومات آپ کو پہلے دی گئی ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے یہ پیراگراف لکھنے ہیں، اور اس میں ربط و تسلسل کا خیال رکھنا ہے، یعنی آپ نے ایک بات کا آغاز کیا ہے، اس کو ختم کرنے کے بعد آپ اپنی دوسری بات کو شروع کریں گے، اور یہ پیراگراف آپ نے الگ صفحات پر خوش خط تحریر کرنے ہیں۔ اب ہم چھٹے ہفتے ہی کے لیے اپنے اردو ادب کے کام کی طرف آتے ہیں، جس میں ہمارا عنوان ہے سبق سونے کے بعد۔ اس سبق کے مصنف محمد یونس حسرت ہیں، اور آپ کی کتاب سریر خامہ کے صفحات 29 تا 31 اس میں شامل ہیں۔ طلبہ، اب ہم اس سبق کے تدریسی مقاصد کی طرف آتے ہیں اور انہیں جان لیتے ہیں۔ سبق کی درست تلفظ کے ساتھ بلند خوانی کرنا، والدین کی نگرانی میں، مصنف کا تعارف جاننا، لغت کی مدد سے الفاظ کے معنی تلاش کرنا، سوالات کے جوابات اپنے الفاظ میں لکھنا، سوالات 2، 4 اور 5 کے جوابات لکھنا، منتخب کردہ پیراگراف الگ صفحات پر لکھنا، اور سوالات 3، 6 اور 7 زبانی تبادلہ خیال کرنے کے بعد حل کرنے۔ سب سے پہلے آپ درست تلفظ کے ساتھ سبق سونے کے بعد کی بلند خوانی کریں گے، اور کسی بڑے بہن بھائی یا اپنے والدین کے ساتھ اس سبق کے بارے میں بات چیت کریں گے کہ آپ نے اس میں کیا پڑھا اور کیا سیکھا، اور حلال کمائی اور ناپ تول کرنے میں برکت کیسے ہوتی ہے، اور اطاعت اور فرما برداری کی کیا اہمیت ہے۔ دی گئی ہدایات پہ آپ عمل کرتے ہوئے اپنا کام سر انجام دیں گے۔ والدین بچوں کو کام اپنی نگرانی میں کروائیں گے۔ کام کو ہفتہ وار دنوں کے حساب سے مکمل کروایا جائے گا، اور یہ کام الگ صفحات پر کیا جائے گا۔ طالب علم کا نام، جماعت، سیکشن، مضمون، عنوان اور تاریخ واضح طور پر درج کروائی جائے گی۔ طلبہ، اب ہم مصنف کا تعارف بھی جان لیتے ہیں۔ اس سبق کے مصنف محمد یونس حسرت ہیں۔ محمد یونس حسرت بچوں کے لیے ایک صاحب طرز ادیب ہیں۔ تعلیم و تربیت پڑھنے والے ان کے نام سے واقف ہیں۔ آپ نے بچوں کے لیے بے شمار کہانیاں لکھی ہیں۔ آپ مزاح نگاری میں بھی اپنا ثانی نہیں رکھتے۔ تعلیم و تربیت بچوں کا وہ رسالہ ہے جو محمد یونس حسرت نے ان کے لیے لکھا ہے، آپ نے پڑھا بھی ہوگا، اور انہوں نے مزاحیہ کہانیاں بھی بچوں کے لیے تحریر کی ہیں۔ جو بھی سبق یا کہانی ہم پڑھتے ہیں اس کا کوئی نہ کوئی اخلاقی پہلو ضرور ہوتا ہے۔ سبق سونے کے بعد کا بھی اخلاقی پہلو ہے، جسے ہم جان لیتے ہیں۔
کہ ہمیں اپنی خوبیوں کے ساتھ ساتھ اپنی خامیوں کا بھی جائزہ لینا چاہیے، اور جب ہمیں کوئی ہماری کسی خامی کے بارے میں بتائے تو بجائے ناراض ہونے کے ہمیں اس خامی کو دور کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، ہمیں اپنی غلطی کو ماننا چاہیے کہ ہم نے یہ غلط کام کیا ہے، اور پھر ہمیں اس غلطی کو سدھارنا چاہیے۔ شیخ حسن نے بھی شاہ جمال کے کہنے پر عمل کیا اور کم تولنا چھوڑ کر غلہ پورا تولنا شروع کر دیا۔ یہاں پر آپ کے لیے سبق سونے کے باٹ کے اہم نکات لکھ دیے گئے ہیں۔ ان نکات کو پڑھنے کے بعد سبق کی پوری کہانی آپ کے ذہن میں آ جائے گی اور آپ بآسانی اپنا کام کر سکیں گے۔ حضرت شاہ جمال ایک مشہور بزرگ تھے اور شیخ حسن ان کے مرید تھے، یعنی ان کے شاگرد تھے۔ شیخ حسن کی لاہور میں ایک غلے کی دکان تھی، ٹھیک ہے، اناج فروخت کیا کرتے تھے وہ، اور شیخ حسن جو تھے وہ اپنے استاد یعنی شاہ جمال کے بہت فرما بردار تھے۔ پہلے شیخ حسن غلہ کم تولا کرتے تھے اور فروخت کیا کرتے تھے، لیکن جب وہ شاہ جمال کے پاس گئے اور انہوں نے کہا کہ آپ میرے حق میں دعا کیجئے، تو شاہ جمال نے انہیں نصیحت کی تھی کہ میں آپ کے لیے دعا تو کروں گا لیکن آپ غلہ پورا تولا کریں۔ تو کیا ہوا، اس نصیحت کا کیا اثر ہوا شاہ جمال کی نصیحت کا شیخ حسن پر، کہ انہوں نے اس نصیحت پر عمل کیا اور کم تولنا چھوڑ دیا اور غلہ پورا تولنے لگے۔ تو اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ ان کے کاروبار میں برکت آ گئی اور وہ ایک کامیاب انسان بن گئے، اور اس بات سے ان کو بہت خوشی ہوئی اور انہوں نے یہ جانا کہ حلال کمائی اور حق گوئی میں ہی برکت ہوتی ہے۔ آج جو تحریری کام ہم نے کرنا ہے اس میں سوال نمبر 1 میں سوالات کے جوابات ہیں، سوال نمبر 2 میں ہم جملے بنائیں گے، سوال نمبر 4 میں متن کے مطابق جملوں کو مکمل کریں گے، سوال نمبر 5 میں درست حروف کی مدد سے الفاظ کو مکمل کریں گے۔ اسی طرح سے ہمارا زبانی کام ہے جو کہ آپ کتاب پہ کریں گے، اس میں سوال نمبر 3 ہے جس میں ہم متضاد الفاظ لکھیں گے، سوال نمبر 6 میں جملوں کو مکمل کریں گے، اور سوال نمبر 7 میں مرکب الفاظ بنائیں گے۔ اب آپ اپنے سریر خامہ کے صفحہ نمبر 31 پہ آئیں گے، جہاں پہ مشقی سوالات آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ سب سے پہلے ہے مدرجہ ذیل سوالات کے جوابات تحریر کیجیے۔ سوال نمبر 1 ہے، شیخ حسن نے حضرت شاہ جمال سے کیا کہا؟ تو شیخ حسن نے حضرت شاہ جمال سے کیا کہا تھا؟ انہوں نے کہا تھا کہ آپ میرے لیے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ میرے کاروبار میں برکت دے۔ اسی طرح سے بے جز ہے کہ حضرت شاہ جمال نے شیخ حسن کو کیا نصیحت کی؟ شاہ جمال نے شیخ حسن کو یہ نصیحت کی تھی کہ غلہ پورا تولا کرو۔ اسی طرح سے جیم جز ہے کہ حضرت شاہ جمال کی نصیحت کا شیخ حسن پر کیا اثر ہوا؟ شیخ حسن پر ان کی نصیحت کا اثر یہ ہوا کہ انہوں نے غلہ کم تولنا چھوڑ کر پورا تولنا شروع کر دیا۔ ڈال ہے، حضرت شیخ حسن نے سونے کے بار دریا میں کیوں پھینک دیے؟ شیخ حسن نے سونے کے بار دریا میں شاہ جمال کے کہنے پہ پھینکے، کیونکہ انہوں نے حکم دیا تھا شیخ حسن کو کہ یہ باٹ آپ جا کے دریا میں پھینک دو۔ سونے کے باٹ شیخ حسن کے پاس واپس کیسے آ گئے؟ سونے کے باٹ شیخ حسن کے پاس واپس ایسے آئے کہ کچھ کسان دریا پار کر رہے تھے اور وہ سونے کے باٹ جو تھے وہ ان کے پیروں سے ٹکرائے، تو انہوں نے پہچان لیا کہ یہ سونے کے باٹ جو ہیں وہ شیخ حسن کے ہیں، اور انہوں نے وہ واپس شیخ حسن تک پہنچا دی۔ اس کہانی سے ہمیں کیا سبق حاصل ہوتا ہے؟ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ حق حلال کی جو کمائی ہوتی ہے اس میں برکت ہوتی ہے، اس لیے ہمیں ہمیشہ حلال رزق کمانا چاہیے۔ سوال نمبر 2 میں آپ کو جملے دیے گئے ہیں، آپ نے ان دیے گئے الفاظ کے بامانی اور گرامر کی روح سے درست جملے بنانے ہیں۔ غلہ، نصیحت، اعتراض، ترازو،
फरोख्त, देहात, इम्तहान और ज़ाया। अब इनमें से एक लफ्ज़ का जुमला मैं आपके सामने बनाती हूँ। आपने भी रोज़मर्रा ज़िंदगी से इसी तरह से इन अल्फाज के जुमले बनाने हैं। लफ्ज़ है ज़ाया। तो इसका जुमला आप ऐसे बना सकते हैं कि हमें अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों को ज़ाया नहीं करना चाहिए। ठीक है। सवाल नंबर 3 में आपने दिए गए अल्फाज के सामने उनके उलट यानी मुतज़ाद लिखने हैं। मशहूर का उलट गुमनाम, दुआ का उलट बद्दुआ, कम का उलट ज़्यादा, फ़रोख्त का उलट ख़रीद, हलाल का उलट हराम और तरक्की का उलट तनज़्ज़ुली। सवाल नंबर 4 में आपने अपने सबक को जहन में रखते हुए इन जुमलों को मुकम्मल करना है, यानी ये जुमले मुकम्मल आपके सबक में मौजूद हैं। आपने जुमलों को पढ़ते हुए इनको सबक के मुताबिक मुकम्मल कर देना है। हज़रत शाह जमाल एक मशहूर बुजुर्ग थे। देखें जुमला मुकम्मल हो गया। इससे पहले शेख हसन कम तोलते थे। खुदा ने उनके कारोबार में इतनी बरकत दी कि उन्होंने अपने तराजू के बाट सोने के बना लिए। उस जमाने में दरिया पर पुल नहीं था। किसान दरिया से गुजरने लगे तो सोने के बाट उनके पैरों के नीचे आ गए। हलाल कमाई में ऐसी ही बरकत होती है। अब आप सवाल नंबर 5 पे आ जाइए। मदरजा झेल खाली जगहों को मुनासिब हरूफ की मदद से पुर करें। ठीक है। आपको यहाँ पे लफ्ज़ दिए गए हैं जिनमें कोई कोई हर्फ मिस है, नहीं है, मौजूद नहीं है। आपने वो हर्फ लगा के इन लफ्ज़ों को मुकम्मल करना है। कैसे करेंगे? सबसे पहले है सीन डैश बे। इसमें आप छोटी ये लगाएंगे तो क्या लफ्ज़ बन जाएगा? सेब। इसी तरह से है दाल, क्याफ और डैश में आ जाएगा अलिफ नून, तो क्या लफ्ज़ बन जाएगा? दुकान। तीसरा है बे रे क्याफ्ते बरकत, क्या बन रहा है? बरकत। इसी तरह से आगे है खे दाल मीम और ते लगा देने से लफ्ज़ बन जाएगा खिदमत। सीन वाव नून बड़ी ये ने सोने। अच्छा, अगला ये जो आपको दिया जा रहा है इसमें गलती से अलिफ दे दिया गया है। ये अलिफ जो है ये डैश के अंदर आएगा और लफ्ज़ बन जाएगा हाजिर। हे अलिफ हा ज़्वादरे ज़र हाजिर। ठीक है। इसी तरह से आगे है हे ज़्वाद और रे ते लगा देने से लफ्ज़ बन जाता है हजरत। क्याफ सीन अलिफ नून किसान। वाव अलिफ पे सीन वापस। और आखिरी है चे अलिफ चा नून दाल और छोटी ये चांदी। ये तमाम अल्फाज आपके सबक के अंदर से दिए गए हैं। वहाँ पे भी आप इनको बखूबी देख सकते हैं और इस तरह से आप इनको मुकम्मल करेंगे। सवाल नंबर 6 देखिए कि मदरजा ज़ेर खाली जगहों को मुनासिब हरूफ की मदद से आपने पुर करना है, यानी इनके अंदर भी आपने हरूफ लगाने हैं। आपने ग्रामर में पढ़ा कि हरूफ क्या होते हैं। ने, से, पर, को, तक वगैरह ये सब जो हैं ये हरूफ हैं और इसी तरह के हरूफ आपने लगाकर ये पैराग्राफ ये भी आपके सबक के अंदर से दिया गया और आपने इस पैराग्राफ को यानी इन खाली जगहों को पुर करना है। शेख हसन के दिल में ये ख्याल बिल्कुल नहीं आया कि क्याफे के ये सोने के बाट हैं और सोना बड़ी कीमती चीज़ है, इसे ज़ाया नहीं करना चाहिए। वो हज़रत शाह जमाल का हुक्म सुनते ही सीधे दरिया पर पहुँचे और तमाम बाट दरिया में डालकर वापस घर आ गए। इसके 2-3 रोज़ बाद की बात है कि कुछ किसान आस-पास के देहात से अपना गल्ला फरोख्त करने के लिए लाहौर ला रहे थे। उस ज़माने में दरिया पर पुल नहीं था। जिन लोगों को दरिया पार करना होता था ऐसी जगह से गुजरते जहाँ पानी कम होता। किसान दरिया से गुजरने लगे तो सोने के बाट उनके पैरों के नीचे आ गए। अब आपने देखा कि मैंने इसको पूरा पैराग्राफ की सूरत में पढ़ा है, लेकिन
خالی جگہوں میں حروف کو لگاتے ہوئے۔ اسی طرح سے ان حروف کی مدد سے آپ نے اس پورے پیراگراف کو، خالی جگہوں کو پر کرنا ہے۔ اب سوال نمبر 7 جو کہ آخری سوال ہے آپ کی مشق کا، اس پہ آپ آ جائیں کہ 2 یا 2 سے زیادہ لفظوں کے مجموعے کو ہم مرکب کہتے ہیں یا کلام کہتے ہیں، جیسے مشہور بزرگ اور میری کتاب۔ یعنی 2 لفظوں کو ملا دیا جائے تو وہ ایک جوڑا بن جاتا ہے، مجموعہ بن جاتا ہے، ایک مرکب تیار ہو جاتا ہے، اور اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ مرکب الفاظ۔ اور آپ نے اس سبق میں سے ایسے مرکب الفاظ تلاش کر کے کتنے لکھنے ہیں؟ 5۔ جیسے کہ مثال کے طور پہ یہاں پہ استعمال ہوا ہے جھکتا تول، مشہور بزرگ، ٹھیک ہے، حلال کمائی۔ اس طرح کے 2 الفاظ اور ڈھونڈیں اور آپ یہاں پہ ان دیے گئے خانوں میں لکھ دیں۔ اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے اپنے اس پورے سبق میں سے ایک پیراگراف کا انتخاب کرنا ہے اور اس پیراگراف کو آپ نے الگ صفحات پر لکھ دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے دیے گئے الفاظ کے معنی لکھنے ہیں جو کہ آپ کی سریر خامہ کے آخری صفحات میں موجود لغت میں دیے گئے ہیں۔ آپ نے وہاں سے ان الفاظ کے معنی دیکھ کے الگ صفحات پر لکھنے ہیں۔ الفاظ ہیں غلہ، نصیحت، اعتراض، باٹ اور فروخت کرنا۔ سوالات کے جوابات میں آپ نے صرف ضروری معلومات لکھنی ہے، غیر ضروری تفصیل نہیں لکھنی۔ الفاظ کے معنی آپ لغت کی مدد سے تلاش کریں گے، جیسا کہ آپ کو بتا دیا گیا ہے کہ وہ سریر خامہ کے آخری صفحات پہ موجود ہے۔ جملے گرامر کی روح سے درست اور جماعت کے معیار کے مطابق آپ بنائیں گے، یعنی روزمرہ زندگی سے آپ جملے بنائیں گے اور الگ صفحات پر لکھیں گے۔ پیراگراف کو آپ خوش خط تحریر کریں گے اور یہ سارا کام آپ اپنے والدین کی نگرانی میں سر انجام دیں گے۔ عزیز طلبہ، ہمارا 6 ہفتے کا اردو ادب اور اردو گرامر کا کام اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے۔ آپ نے یہ کام بخوبی انجام دینا ہے اور student.apms.pk پہ سبمٹ کروانا ہے۔ اپنا خیال رکھیے۔ فی امان اللہ۔